أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واتيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم اوکماخل علیہ السلۃ محترم ناظرین آج کا ہمارا ٹاپک ہے شوح شوح عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی اردو میں لالچ کے اس کے حقیقی معنی اصلاً منع کرنا یعنی روکنا ہے اور اسطلاح میں شوح کہتے ہیں ایسے بخل کو جس میں لالچ بھی شامل ہو لہذا امام راغب کہتے ہیں کہ شوح بخل آاہرس ہے کہ شوح ایسا بخل ہے جس میں حرص ہو اور یہ کسی شخص کی عادت بن گئی ہے امام ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ نے شوق کے بارے میں یہ بات اشارت فرمائی ہے کہ یہ نفس کا حرام کی طرف شوق ہے یعنی وہ چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے حرام کر دی ہیں یا وہ چیزیں جس کے جس معاملے میں اشتباحات ہیں ان کی طرف جب کسی شخص کا نفس شوق کرتا ہے اور اس کی طرف مائل ہوتا ہے تو اس کو قرآن مجید میں شوق سے تعبیر کیا گیا ہے اور وہی کہتے ہیں کہ انسان کا حلال پر قنات نہ کرنا اور حلال چیزوں سے لفت اندوز نہ ہونا اور محرمات کی طرف نگاہ رکھنا اور اس کی طرف دل کا مائل کرنا یہ بھی شوح ہے قرآن مجید کی آیت میں یہ بات مومنین کو اللہ کی طرف سے نصیحت کرتے ہوئے ارشاد فرمائی گئی تھی کہ فتق اللہ اے ایمان والوں اللہ کی نافرمانی سے بچو مستطا تم جتنا تمہارے مقتور بھر ہو یعنی جتنا ہو سکے تم اللہ تعالیٰ کی نفرمانی سے بچتے رہو واسمعو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو غور سے سنو اور ان کے مطالبات کو پورا کرو واتیعو اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو ہر لمحہ ہر دم ہر اعتبار سے تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو وانفقو اور تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں خیر کو خرش کرو اپنی جانوں کو و انفقو کو اور تم خوب اللہ کے راستے میں مال خرچ کرو اپنی جانیں خرچ کرو اپنی صلاحیتیں خرچ کرو خیر اللہف یہی چیز تمہارے نفس کو بھلائی پہنچا سکتی ہے اسی سے تمہیں خیر پہنچ سکتا ہے اسی میں تمہارے معاشرے تمہاری اجتماعیت کی زندگی ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ واما يُوْقَ کا نَفْسِهِ جو نفس کی لالچ سے بچ گیا جس جو انسان نفس کی خواہشات اور تما سے محفوظ کر دیا گیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فلائی کا تو یہی لوگ اصلاً کامیاب ہیں ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے شوہ کو ایک قرض سے تعبیر کیا ہے اور یہ وہ قرض ہے جو قرض دار پر ہمیشہ عائد رہتا ہے اور اس کسی صورت میں قرض دار کو اس قرضے سے کی ادائیگی کی فرصت حاصل نہیں ہوتی یہ قرضہ اس کی زندگی میں ملازمت اختیار کر لیتا ہے یعنی ہمیشگی اختیار کر لیتا ہے اور دھیرے دھیرے پھر یہی صفت انسان کو کبیرہ گناہوں کی طرف مائل کرتی ہے پھر جب یہ صفت انسان کے اندر ترقی کرتی ہے تو حرص اور تما تک جاتی ہے پھر جب یہ حرص و تما کی صفت ترقی کرتی ہے تو انسان کے اندر حسد اور بخل کی صفات مضمومہ پیدا ہوتی ہیں جس کے نتائج معاشرے کے اندر پھر قتل کی زمن میں اور چوری اور اس طریقے کے برے کاموں کے زمن میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد اشارت فرمائی کہ اتقو و ظلم اے لوگوں ظلم کرنے سے اپنے آپ کو روکو فین ظُلْمَ ظُلُمَاتٌ ظلمات الْقِيَامَةِ اس لیے کہ ظلم بے شمار تاریکیاں ہیں روزِ قیامت کہ ظلم کے جو نتائج ہیں وہ روز قیامت تاریکیوں کی طرح ہوں گے اور پھر آپ نے یہ بادشاہ فرمائے کہ وَتَّقُ تخ اور شوہ سے بچو فعن شوہ أَحْلَكَ مَنْ منقال منقانہ مَنْ قبل اس لیے کہ یہ شو ہی اور یہ یہی وہ بری صفت ہے جس نے اس سے پہلے کی جو قومیں تھیں ان کو تباہ و برباد کر دیا کیونکہ ظاہر بات ہے کہ انہوں نے اللہ کے لیے اپنے جان کو اپنے مال کو اپنی صلاحیتوں کو اللہ کے دین میں اور اللہ کے دین کی سبرندی کے لیے صرف نہ کیا لہذا نتیجہ یہ ہوا کہ اس بخل کی وجہ سے اس لالچ کی وجہ سے ان کا دشمن ان پر جری ہو گیا کہ اس کے نتِ نتائج خوریزی کی شکل میں ظاہر ہوئے اور محارم کی حلت کی شکل میں ظاہر ہوئے اور اس طریقے سے معاشرے کے وہ تمام خرابیاں کی صورت میں ظاہر ہوئے جس نے کسی بھی سوسائٹی اور اس معاشرے کو تباہ و برباد کر دیا ایک حدیث جو ابو حیرا سے روایت ہے جو بہت مشہور ہے کہ آپ وسلم نے سات بڑے گناہوں سے اس حدیث میں روکا ہے اس میں آپ نے یہ بات بھی اشارت فرمائی یہ بات روایت سے معلوم ہوتی ہوتا ہے کہ اس میں شرک باللہ کے بعد وشح کا بھی لفظ اضافہ کیا گیا ہے کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا جہاں یہ سب سے بڑا گناہ ہے وہاں یہ بات بھی اشارت فرمائی گئی کہ وشح اور اپنے نفس میں مال کے تعلق سے اپنی جان کے تعلق سے اور دوسرے کے مال میں حرص کرنا اور اس کو اس بخل کے ساتھ اللہ کے راستے میں صرف نہ کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے اس کو اس حدیث میں ان الفاظ کے ساتھ استعمال کیا گیا ہے شوہ کے سلسلے دلوقتي دلوقتي میں حضرت عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات بھی مروی ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ شوہ منع الزکاة زکات نہ دینا ہے شو کی صفت سے انسان کے اندر زکاة نہ دینے کے تخیلات پیدا ہوتے ہیں اس زمانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اپنے مالوں میں زکوۃ نکالنے کے اندر جو جو تھوڑا سا اغماد برتتے ہیں یا اس کے اندر جو پہ توجہ ہی برتتے ہیں اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ان کے قلوب میں یہ بیماری شعہ پیدا ہو گئی ہے تو اس لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے اس کو وضاحت کر دی کہ شوق منع من کہ شو کیا ہے زکاة نہ دینا ہے اور پھر آپ نے فرمایا وہ الحرام اور انسان کو حرام میں داخل کر دینا ہے انسان جب زکاة نہیں دیتا ظاہر بات ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے قرآن مجید میں نماز کا قیام کا جہاں حکم دیا گیا وہاں زکاة کی ادائیگی کا بھی حکم دیا گیا پھر جب وہ شخص زکاة کی ادائیگی نہیں کرتا تو گویا کہ وہ اپنے اس مال کو جو زکاة دینے سے پاک ہوتا ہے اس کو حرام کر لیتا ہے ناپاک کر لیتا ہے اس کے نتیجے میں کیوں کہا گیا کہ وہ عید الحرام وہ اپنے آپ کو حرام کے سپرد کر دیتا ہے اسی جن میں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کسی شخص نے بخل اور شح کے فرق کے متعلق پوچھا تو آپ نے کہا اب کے بخل یہ ہے کہ جو مال اس پر تو قادر ہے اس کو خرچ نہ کرے یہ بخل ہے اور شح یہ ہے کہ تو اپنے بھائی کا مال بغیر کسی حق کے غصب کر لے یہ شح یعنی بخل یہ ہے انسان کے پاس جو مال ہے وہ اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرے اپنی بھائی کی ضروریات میں خرچ نہ کرے اور معاشرے کے اندر جب فخر و فاقہ اور حالات تنگ ہو رہے ہوں اس وقت وہ بخل سے کام لے اور شح یہ ہے کہ بخل کے ساتھ ساتھ وہ مزید دوسروں کے چیزوں کو دوسرے کے مال کو ہڑپ کرنے کی کوشش کرے دوسروں کے حقوق کو حسب کرنے کی کوشش کرے اور دوسروں کی چیزوں پر دسترازی کرے تو یہ شو ہے تو یہ دونوں مضمون صفت ہے آئیے اب ہم اس سلسلے میں شوق کے مدرات اور اس کے نقصانات پر روشنی ڈالتے ہیں اور یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر یہ بری صفت کسی شخص کے اندر لگ جائے یا یہ عادت کسی معاشرے میں پیدا ہو جائے تو اس معاشرے کا کیا بنتا ہے لہٰذا سب سے بنیادی طور پر اس معاشرے یا اس شخص کے اندر جو بہت بڑا نقصان پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جو رشتہ داریاں ہوتی ہیں وہ ٹوٹ جاتی ہیں اور محبت کا جو ایک علاقہ ہوتا ہے محبت کا اس کو کہتے ہیں وہ انفسا محر محبت کا جو کڑا ہوتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے محبت کی جو زنجیر ہوتی ہے محبت کا کی جو تال ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اس کا دوسرا اثر یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ظلم کے بے شمار اسباب میں سے شوہ کو بھی ایک سبب مانا گیا ہے لہٰذا اس کے نتیجے میں سرکشی اور بغاوت اور خون ریزی اور قتل اور غارت گری جیسے جرائم کا بھی انسان مرتکب ہو جاتا ہے اس کا دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ایسے شخص سے انسان بوز کرنے لگتا ہے ایسے اجتماعیت سے انسان دور ہونے لگتا ہے اور یہ معاشرہ دوسرے معاشروں کے لیے نرنگ بن جاتا ہے ذلت اور رسوائی کا سبب بن جاتا ہے اسی کے ساتھ ساتھ یہ صفت انسان کے اندر جرت پیدا کرتی ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرے وہ برائیوں کا ارتکاب کرے سجیات کا ارتکاب کرے اور ان تمام چیزوں کا ارتکاب کرے جس سے اللہ تعالیٰ نے اس کو روکا ہے یہ صفت کیونکہ ایمان کے منافی ہے لہذا یہ اللہ تعالیٰ کو کے غذب کو دعوت دینے والی ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے انسان کو دور کرنے والی ہے اور اس صفت کے نتائج انسانوں میں اور معاشرے میں ایسے ظاہر ہوتے ہیں کہ پھر تمام مخلوقات ہلاک تک پہنچ جاتی ہیں جب ہر انسان شوق سے اور لالچ سے اور بخل کی صفات سے مضمومہ سے متاثر ہو جاتا ہے تو معاشرہ معاشرے میں انفاق کا اور لوگوں پر عیسار کا ان کے ساتھ خیر خواہی کا جذبہ مفقود ہو جاتا ہے لہذا, لہذا پورا معاشرہ ابتری کا شکار ہو جاتا ہے اور انسان دنیا کے اندر نفس نفسی کی ایک صورت میں یعنی پورا معاشرہ نفس نفسی کی صورت سے میں مبتلا ہو جاتا ہے اور ہر شخص اپنی مفاد کے لیے دنیا میں تغدو کرتا ہے جس سے تمام انسانی بندھن اور علاقے ٹوٹ جاتے ہیں اور معاشرہ تباہ ہو برباد ہو جاتا ہے اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ان تمام بڑے گناہوں میں سے ہیں جس سے شریعت نے ہمیں روکا ہے جہاں شریعت نے ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات میں شرک کرنے سے روکا ہے وہیں اسی سے متصلن یہ بات بھی اشارت فرمائی گئی ہے کہ تم اپنے نفس کو اس اس بری صفت سے حتی المقدور جہاں تک ہو سکے محفوظ رکھو اور اس کے دائیات و محرکات سے اپنی ہماری زندگی کو بچاؤ کسی نے یہ بات بھی کہی گئی ہے و محروم والمنفق و, و کہ جو شخص بخیل ہوتا ہے شہی ہوتا ہے لالچی ہوتا ہے وہ بے شمار نعمت الٰہی سے محروم ہو جاتا ہے اس کے بالمقابل جو شخص انفاق کرتا ہے جو و ثقافت کا مظاہرہ کرتا ہے اور بخل کو درکنار کرتا ہے تو گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق پاتا ہے اور اس کے ذریعے سے دوسرے لوگ بھی رزق پاتے ہیں اس سے معاشرے کے اندر خیر پروان چڑھتا ہے اور انسانوں کو اس شخص کے ذریعے سے اس معاشرے کے ذریعے سے نئی زندگی اور زندگی کے اندر فراوانی حاصل ہوتی ہے کار اس کا نتیجہ اللہ تعالیٰ کی عذاب کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے دنیا میں بھی وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے مسلط یا عذاب ہوتا ہے اور آخرت میں بھی طرح طرح کے عذابوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو ڈالا جائے گا اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس مضموم صفت سے حفاظت فرمائے اور ہمارے دل میں پیدا ہو جانے والا یہ مرض اس کی اس کے علاج کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے راستے میں اپنے مال کو سخاوت کے ساتھ اور جود کے ساتھ خرچ کریں اپنی صلاحیتوں کو اللہ کے دین پر خرچ کریں اور اپنے مال کو اور اپنی تمام چیزوں کو اللہ کے لیے خرچ کریں کہ جتنا زیادہ ہم جود و سخا کا مظاہرہ کریں گے اتنا ہی زیادہ ہم اس مضمون صفت سے اپنے قلب کو پاک کریں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ اس مضمون صفت سے محفوظ رکھے واخا وانا الحمد رب العالم